बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए। आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, और क़यामत के दिन अपने ठंडे अर्श का साया नसीब फ़रमाए। आमीन। नाज़रीन ग्रामी, कौम आद की तरह कौम समूद भी बड़ी नाफरमान थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें हर किस्म की नेमत से नवाजा था। कौम समूद के लोग बड़े ऐश परस्ती से ज़िंदगी गुजार रहे थे। कौम समूद अंशर नामी एक पहाड़ी बस्ती में रहते थे। आजकल इस इलाके को मदाइन सालहा के नाम से जाना और पुकारा जाता है। ये लोग बहुत बड़े कारीगर थे। पहाड़ों को तराश कर इनमें घर बना लिया करते थे, जबकि कौम समूद के मैदानी इलाकों में भी बड़े बड़े महल नुमा घर थे। अफसोस, कौम समूद बुत परस्त थी। उन्होंने कौम नूह और कौम हूद की हलाकत से कोई सबक ना सीखा और बड़े बड़े मंदिर बनाए हुए थे और इनमें बुत रखे हुए थे। इन्हें खुदा बनाकर पूजते, इनके सामने नजराने रखते, इन पर चढ़ावे चढ़ाते, इनको खुश करने के लिए इनके आगे जानवर की कुर्बान करते। और इनके बड़े बड़े बुतों के नाम ये है: शम्सु, मनात, औलात। नाज़रीन ग्रामी, कौम समूद की बुराइयां बड़ी गलीज और बदकार थी। वो लोग अजीब अजीब किस्म के बुरे काम करते और गंदी ख्वाहिशों में डूबे रहते। इन्हें खाने पीने और बुतों को पूजने के अलावा और कोई काम न था। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस बिगड़ी हुई कौम को हदायत के लिए अपने पैगंबर सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा। कौम समूद का मुआशरा गुनाह, कुफ्र और शिर्क की तारीकी में डूबा हुआ था। बेपनाह सख्त अंधेरे में हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम सूरज बनकर हदायत की रोशनी फैलाने लगे। आप जगह जगह जाकर कौम समूद के लोगों को समझाते और फरमाते, बुतों की इबादत करना छोड़ो, सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करने के लिए इनको कहते तो कौम समूद का सख्त और बद अखलाक जवाब आता। आपकी नसीहत सुनकर एक शख्स ने खड़े होकर बड़े सख्त लहजे में कहा, ऐ जादूगर, खामोश हो जाओ, तुम हमारी कौम को बहका रहे हो। क्या हम अपने खुदाओं को छोड़कर उस रब की इबादत करने लग जाएं जिसको हम देख भी नहीं सकते और ना ही जानते हैं? बल्कि मुझे मालूम है ये नसीहत वाली बातें तुम्हारे जादू ने तुम्हें सिखाई हैं और तुम समझ बैठे हो कि तुम नबी हो। और वो शख्स चुप नहीं हुआ था कि दूसरा शख्स उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, ऐ सालेह, अगर तुम नबी हो तो साबित करो और कोई मौजज़ा दिखाओ, हम सारे लोग देख सके तुम वाकई करीम रसूल हो। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मैं मौजज़ा दिखाऊं तो तुम सारे लोग बुतों की पूजा करना छोड़ दोगे और मेरे अल्लाह की इबादत करने लग पड़ोगे। समूद की कौम के सरदार ने आपसे अहद किया कि हम बुत को पूजा करना छोड़ देंगे और तुम्हारे बताए हुए रास्ते पर चलेंगे। कौम समूद का एक सरदार बोला, अगर तुम्हारे कहने पर ये पहाड़ किसी वक्त ऊँटनी पैदा कर दे, हम सारे लोग तुम पर ईमान लाएंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का मौज़ा मुलाहिज़ा फरमाए। ये गुफ्तगू एक पहाड़ के करीब हो रही थी। आपने इस पहाड़ की तरफ देखते हुए फरमाया, अगर पहाड़ से एक ऊँटनी निकल आए और वो भी जिंदा और वो भी हामला, जो निकलते ही बच्चा पैदा कर दे, तो क्या तुम मुझे अल्लाह का सच्चा रसूल मान लोगे? कौम समूद ने कहा, बिल्कुल। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हाथ उठाकर दुआ फरमाई। आपके हाथ दुआ के लिए उठे ही थे और नीचे नहीं आए थे कि ऊँटनी पहाड़ के दामन को चीरती हुई बाहर आ गई और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के कदमों पर सर रख दिया और एक बच्चा पैदा किया, वो भी सफेद रंग का। आपका ये मौजज़ा देखकर कुछ लोग तो आपका ईमान लाए और कुछ लोग जो बड़े बड़े सरदार थे आपके मुखालिफ हो गए। आपने अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस ऊँटनी को तंग मत करना, ये अल्लाह की ऊँटनी है, इसे आज़ादी से जहाँ चाहे फिरने दो, इस पर सवार मत होना, इसे दुत्कारना मत और ना ही तकलीफ देना। अगर तुम इस ऊँटनी के साथ ऐसा किया तो तुम अल्लाह ताला का सख्त अजाब आएगा
اور یہ بہت بڑا معجزہ تھا۔ اس معجزے کو دیکھ کر قوم سمود کے کچھ لوگ سچے دل سے ایمان لے آئے اور انہوں نے حضرت صالح کو پیغمبر ماننے کی سچے دل سے تصدیق کی اور آپ علیہ السلام پر ایمان لائے، اور آپ علیہ السلام کا معجزہ دکھانے والی بات ہوا کی طرح قوم سمود میں چاروں طرف پھیل گئی۔ اللہ کی مدد سے آپ پر ایمان لانے والوں کی تعداد دن بدن بڑھتی چلی گئی، مگر قوم سمود کے بڑے بڑے بدبخت سردار سوچ میں پڑ گئے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے، ہم نے تو معجزہ اس لیے مانگا تھا، ہمیں پورا یقین تھا کہ ایسا کبھی نہ ہوگا، مگر پہاڑ سے اونٹنی تو نکل آئی، اسے دیکھ دیکھ کر ماننے والے بڑھتے جا رہے ہیں۔ ان لوگوں کی بڑھتی تعداد سے ہمیں تو ڈر لگنے لگا ہے۔ اتنے میں ایک اور سردار بولا، اس طرح تو ہماری سرداری مٹ جائے گی، ہماری حکومت تباہ ہو جائے گی اور آگے چل کر حضرت صالح قوم سمود کا بادشاہ بن جائے گا۔ اگر ایسا ہوا تو ہر بات میں حضرت صالح علیہ السلام کا حکم ہوگا۔ ایک سردار نے کہا، دیکھو، نبوت کے دعوے کی آڑ میں حضرت صالح علیہ السلام اپنی خواہش پوری کرنا چاہتا ہے۔ دوسرے سردار بولا، بے شک صالح علیہ السلام ایک جادوگر ہے، اس نے چند عجیب جادوگری کے ذریعے سیدھے سادے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ پھر سب سے بڑا سردار بولا کہ یہ باتیں بہت ہوں گی، اور یہ بتاؤ کیا کرنا ہے، ہم اپنی سرداری کو کیسے بچائیں، آنے والے سیلاب کو کیسے روکیں جو ہن قریب ہم سب سرداروں کو لے ڈوبے گا۔ سب سے بدبخت سردار رائے پیش کرتے ہوئے کہنے لگا، میری مانو تو اس فتنے کا سر ہی کاٹ دو۔ سب سرداروں نے حیرت سے پوچھا، کیا تمہاری مراد ہے کہ حضرت صالح کو قتل کر دے؟ اور وہ سردار بولا، نہیں، بلکہ میرا مطلب اونٹنی کو قتل کرنا ہے، میں تو اس سے تنگ آ چکا ہوں اور مجھ سے امید ہے تمہارے سارے سردار بھی میری اس رائے سے اتفاق کرو گے۔ اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ حضرت صالح اس اونٹنی کو دکھا دکھا کر لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتا ہے، اسی وجہ سے لوگ اس اونٹنی کو دیکھ کر حضرت صالح پر ایمان لا رہے ہیں۔ اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ اس اونٹنی کو مار ڈالو اور بس پھر قصہ ختم ہو جائے گا۔ ان سب سرداروں میں سے ایک سردار بولا، ذرا آہستہ بولو اور ذرا ٹھنڈے دماغ سے غور کر لو۔ رائے دینے والے بدبخت سردار نے کہا، دوستو، اونٹنی کو قتل کرنا مجھ پر چھوڑ دو، میں نے اس اونٹنی کو قتل کرنے کا ایک بہت اچھا منصوبہ بنا لیا ہے۔ میں نے اس کام کے لیے اپنے ساتھ 9 زبردست ڈاکو بھی ملا لیے ہیں جو میری مدد کریں گے۔ ان ڈاکوؤں کو صالح کی باتوں سے بے حد نفرت ہے۔ ذرا تم لوگ بتاؤ، کیا صالح اور اس کے خاندان والے اتنے بڑے بڑے سرداروں سے اونٹنی کے قتل کا بدلہ لے سکیں گے؟ یہ طے کرنے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ اگلے دن رائے دینے والے سردار اور ڈاکو اس اونٹنی کے پیچھے پڑ گئے تاکہ مناسب موقع ملے تو اس اونٹنی کو قتل کر دیں۔ پھر ظالموں نے اونٹنی کو قتل کر دیا۔ حضرت صالح کے ماننے والوں میں سے کسی نے اس اونٹنی کی لاش کو دیکھ لیا اور وہ فوراً جا کر حضرت صالح علیہ السلام کو اطلاع دی۔ آپ غم اور غصے میں قوم سمود سے فرمایا، اللہ رب العزت کی عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آپ جب اونٹنی کی لاش کے قریب پہنچے، وہاں لوگ پہلے سے جمع تھے۔ آپ نے فرمایا، تم لوگوں نے میرا حکم نہ مانا اور خدا کے نبی کے حکم کی نافرمانی کی، تم سب لوگ اللہ کے عذاب سے برباد ہو جاؤ گے۔ آپ کی اس بات پر ایک بادشاہ ہنستے ہوئے بولا، اے صالح، پھر جلدی سے وہ عذاب لے آؤ نا، اس ڈر سے تم ہم سب کو ڈرایا کرتے تھے، اگر سچے نبی ہو تو وہ عذاب دکھاؤ۔ پھر آپ نے فرمایا، تیار ہو جاؤ، 3 دن بعد تم پر اللہ رب العزت کا خطرناک عذاب اترنے والا ہے۔ 3 دن گزر کے جب چوتھا دن شروع ہوا تو پہلے ان لوگوں نے ایک زبردست دل دہلا دینے والی چنگاری کو آواز سنی، پھر بڑا غضبناک زلزلہ شروع ہوا۔ اب سب کے سب حیرت اور خوف سے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے اور کہنے لگے، اس عذاب کو ہم نے خود مانگا تھا، وہ عذاب آ گیا ہے،
پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس زلزلے نے پوری بستی کو تباہ و برباد کر دیا اور وہ سب لوگ ہلاک ہو گئے۔ اور حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لانے والے لوگوں کو حضرت صالح علیہ السلام نے پہلے ہی اطلاع پہنچا دی تھی۔ آپ ان سب لوگوں کو لے کر اس بستی سے باہر چلے گئے تھے۔ اللہ رب العزت نے آپ کے ساتھ جتنے لوگ تھے، اللہ رب العزت نے ان سب کو بچا لیا۔ قوم سمود کی یہ بستیاں آج بھی موجود ہیں۔ ان کے تباہ حال کھنڈر سب کے لیے عبرت ہے۔ جو لوگ خواہشوں میں سے آگے حد سے نکل جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہیں، ان لوگوں کا انجام یہی ہونا تھا۔ ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔